نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے جب خوف خدا ہو دل میں تو یہ امریکہ اور یورپ کچھ بھی نہیں تو یہ انڈیا اور یورپ کچھ بھی نہیں تو یہ عمران اور اس کے حواری کچھ بھی نہیں ہر شخص سے کہہ دو پیش کرے اخلاص و مروت کی دولت کردار سے قومیں بنتی ہیں افکار کے چکر کچھ بھی نہیں میرے واجب الاحترام سامعین اکرام میرے معزز مہمان بکھر سے تشریف لائے ہوئے ہمارے قائد پنجاب حضرت مولانا صفی اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور ہماری ضلع رحیمیہ ارخان کی قیادت اور یہ ہمارا آج کا غیور مجمع جو پورے ضلع رحیمیہ ارخان سے اس حق کی آواز قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان کے حکم پر یہاں ہمارے درمیان موجود ہے ہمارے شانہ بشانہ موجود ہے ہمارے دائیں بائیں آگے پیچھے موجود ہے اور قائد کے حکم پر یہاں جان لٹانے کے لیے بھی تیار کھڑے ہیں ان لوگوں کا عزم یہی ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی غیر ملکی ایجنٹ کوئی بھی غدار کوئی بھی ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچانے والا کسی ایک سیکنڈ کے لیے بھی ہمیں قابل قبول نہیں ہے انشاءاللہ ہم عمران خان کو انشاءاللہ بہت جلد گرا کر دم لیں گے گرتی ہوئی دیوار کو گرتی ہوئی دیوار کو ہو گیا تیرا شو نیازی ایک ٹکے کے دو نیازی قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان کے حکم پر یہ پورا ملک جو اس وقت میں دائیں طرف دیکھتا ہوں کسان مجھے مظلوم نظر آتا ہے میں بازار میں جاتا ہوں مجھے تاجر پریشان نظر آتا ہے میں کسی فیکٹری میں کسی بزنس مین کی طرف دیکھتا ہوں وہ کہتا ہے کہ ہم پریشان ہیں ہمارا کوئی کاروبار نہیں چل رہا اس ملک میں اس وقت کوئی بھی ایسا طبقہ نہیں ہے جو پسا ہوا جو پریشان حال نہ ہو اس وقت پورا ملک افراتفری میں ہے اس وقت اگر کسی کی نظر اٹھتی ہے کسی کو اس وقت نجات دہندہ اور مسیحا نظر آتا ہے تو وہ صرف اور صرف قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان ایک اشارہ حاضر میں اسلام آباد پہ مولانا فضل الرحمان زندہ باد میں اسلام آباد میں والد محترم پیر طریقت حضرت مولانا جمیل الرحمان درخواستی اور ہمارے پورے خانوادے نے وہاں پر تقریباً 17 دن گزارے ہیں مولانا کی دعوت پر مولانا کی آواز پر یہاں پر بھی ہم نے لبیک کہا یہاں پر بھی ہم نے پروگرامات کیے یہاں پر بھی ہم نے مولانا کا یہی مقام تھا جہاں پر اس غیور ضلع کی عوام نے غیور غیرت دکھاتے ہوئے قائد جمعیت کو ان حالات میں استقبال کیا ہے جب اداروں نے جہاں پر لسٹیں جاری کی ہوئی تھی جہاں پر کچھ ایسے بھی حضرات کچھ ہمارے بڑے ہیں میں نام نہیں لینا چاہتا جو ڈرے ہوئے تھے جو دوسرے لوگوں کو بھی منع کر رہے تھے ان حالات میں قائد ضلع اور ہماری
پورے خانوادے نے یہاں پر قائد جمعیت کا بھرپور استقبال کیا، سب نے دیکھا پورا ضلع یہاں تھا اور قائد کا جو والہانہ استقبال یہاں ہوا ہے کہیں نہیں ہوا، اور قائد کو جو وہ ادائیں پسند آئی ہیں، قائد اس وقت سیدھا کنٹینر کے شیشے پر تشریف لائے اور ہاتھ ہلا ہلا کر یہاں کے قیور نوجوانوں کو داد دیتے رہے اور ان کے ان حوصلوں کو سلام پیش کرتے رہے۔ قائد تیرے جان نثار، قائد تیرے جان نثار، قائد تیرا ایک اشارہ، قائد تیرا ایک اشارہ، اے حق ہمارا، آزادی ہم لے کے رہیں گے، آزادی تجھے دینی پڑے گی، آزادی تو کیسے نہ دے گا، آزادی تیرا باپ بھی دے گا، آزادی۔ آج قائد ملت اسلامیہ، قائد جمہوریت، انشاءاللہ مستقبل کے پاکستان کے اعلیٰ اقتدار پر انشاءاللہ آپ کو نظر آنے والے قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان کی آواز پلان بی کے تحت ہم یہاں کوٹ سبزل کے مقام پر ضلع رحیمیہ خان کی جماعت کے تحت اپنی اپنی تحصیلوں کو ساتھ لے کر یہاں پر احتجاج کی صورت میں ہم اکٹھے ہیں، جمع ہیں اور اس کا حصہ ہیں۔ انشاءاللہ قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان نے حکم فرمایا ہے صبح 10 بجے سے شام 8 بجے تک آپ لوگوں نے احتجاج کرنا ہے اور لوگوں کو جو ہے نا دیکھنا ہے، جو عام لوگ ہیں جن کے ساتھ لیڈیز ہیں، ایمبولینسز ہیں، بارات ہیں، ان لوگوں کا خیال رکھنا ہے۔ الحمدللہ ہمارے جو یہاں کارکنان ہیں، پورے پاکستان میں جو کارکنان ہیں، اتنے مہذب ہیں، اتنے با ادب ہیں، اتنے باوقار ہیں، کسی جماعت کے کارکن نہیں ہو سکتے، وہ ہر اپنے قائد کے حکم کے ماتحت ہوتے ہیں۔ اور یہاں پر قائدین نے ان کو حالانکہ بالکل راستہ نہیں تھا اشارہ کیا، ایمبولینس کو راستہ دو، انہوں نے فوراً اس کے لیے بھی راستہ بنایا۔ قائدین نے حکم کیا یہاں پر لیڈیز ہیں کسی گاڑی میں، ان کو راستہ دو، فوراً راستہ دیا گیا۔ الحمدللہ ہم ان قائدین کے شانہ بشانہ ہیں، ان کے حکم پر یہاں موجود ہیں، جہاں پر بھی حکم کریں گے قائد ملت اسلامیہ ہم انشاءاللہ ان کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے ہم انشاءاللہ وہاں پر ان کو قائد تیرے جان نثار، قائد تیرے جان نثار، قائد قدم بڑھاؤ، قائد قدم ہمارے درمیان قائد پنجاب، قائد پنجاب ناظم اعلیٰ پنجاب حضرت مولانا صفی اللہ صاحب ہمارے مہمان خصوصی موجود ہیں، اور ساتھ ہی جتنے بھی ہمارے احباب اور کارکنان جیالے ان کے بیان کے انتظار میں کھڑے ہیں۔ میں وقت کی قلت اور اختصار کو دیکھتے ہوئے اپنا وقت قائد محترم کو دیتا ہوں اور ان سے گزارش کرتا ہوں، قائد صوبہ حضرت مولانا صفی اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ آپ سے مخاطب ہوں گے۔ وہ لاکھوں سلام اس آقا پر، بت لاکھوں جس نے توڑ دیے، دنیا کو دیا۔